सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद की रोकथाम का दिन मनाया जा रहा है। 17 दिसंबर 1999 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 25 नवंबर को औरतों पर तशद्दुद के खात्मे का आलमी दिन करार दिया। अब इस दिन को मनाने का मकसद यकीनी तौर पर ख़वातीन पर ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद और उनके मसाइल से मुतालिक आगाही फराहम करना है, उन्हें हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करना है और उनके हकूक़ के लिए हर मुमकिन कोशिश करना है। इसी रोज़ औरतों पर तशद्दुद के खात्मे के हवाले से 16 रोज़ा तकरीबात का भी आगाज़ होता है, जो 10 दिसंबर को इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के मौके पर ख़त्म होती हैं। अब इस सवाल उठाया जाता है कि एक्टिविज़म के लिए 16 दिनों के लिए 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक का इंतखाब क्यों किया गया। 25 नवंबर से 10 दिसंबर 16 दिन, इन दिनों का या इन तारीखों का इंतखाब क्यों किया गया, ये मुद्दत 16 दिनों की क्यों होती है? तो इसका जवाब ये कि जी 1960 में 25 नवंबर का ही वो तारीख दिन कह लें, तारीख दिन था जब डोमिनिकन रिपब्लिक से ताल्लुक़ रखने वाली 3 बहनों को उस वक्त के मुल्क के जो हुक्मरान थे और आमिर, उन्होंने कत्ल करवाया। और कत्ल क्यों करवाया, वजह क्या थी कि तीनों बहनें उस आमिर की हुकूमत के ख़िलाफ़ थी, लिहाजा उनसे जीने का हक़ छीन लिया गया, उन्हें कत्ल कर दिया। अब जहाँ तक बात है 16 दिनों की, ये जो 16 रोज़ा मुहिम है इसकी, तो इसका यकीनी तौर पर मकसद ये है कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो मुख्तलिफ़ किस्म के तशद्दुद और नाइंसाफ़ियाँ हैं, इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जाए, शऊर पैदा किया जाए और कानून साजी की जाए। 16 दिन की इस मुद्दत में 1 दिसंबर को एड्स का भी आलमी दिन मनाया जाता है और इस दिन सोशल एक्टिविस्ट खुसूसी तौर पर ख़वातीन की सेहत और एड्स से मुतालिक शऊर पैदा करने पर रोशनी डालती हैं। अच्छा, 5 दिसंबर को वॉलंटियर्स डे मनाया जाता है, जिसका मकसद क्या है जी कि जो गैर सरकारी तंजीमें हैं और अफराद, उनकी उन कोशिशों को दुनिया के सामने लाया जाए जो उन्होंने इंसानी हुकूक़ के लिए की हैं। लोगों को बताया जाए कि उन्होंने कितनी मेहनत की, कितनी कोशिश की इंसानी हुकूक़ के लिए। उन कोशिशों को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए भी बात की जाती है, आइडियाज़ को डिस्कस किया जाता है, आज़म किया जाता है। अच्छा, 6 दिसंबर ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद और मॉन्ट्रियल कत्लेआम वाक़ये की याद में मनाया जाता है। 6 दिसंबर 1989 को फ्रांस के करीब इंजीनियरिंग के एक स्कूल में कनाडा के एक बाशिंदे मार्क ने घुसकर 14 ख़वातीन तालिब इल्मों को मौत के घाट उतारने के बाद ख़ुदकुशी कर ली थी। इसकी वजह क्या थी, आप सोच रहे होंगे। मार्क ने एक कागज़ पर उस कत्ले आम की वजह क्या बताई थी, ख़वातीन से नफ़रत बताई थी, क्योंकि उस कातिल का ख्याल ये था, जिसका इजहार उसने किया, उसका ख्याल ये था कि इंजीनियरिंग मजमून पढ़ने वाली ख़वातीन मर्दों का मुकाबला करने का अज़म रखती हैं, लिहाजा उसने उन्हें मारकर सबक सिखाने की कोशिश की। अब इस वाक़ये की याद में कनाडा की पार्लियामेंट ने 6 दिसंबर 1991 को बाज़ाब्ता तौर पर मनाने का ऐलान किया है। अच्छा, उस वक्त से हर साल कनाडा में 6 दिसंबर को सफ़ेद रिबन भी पहना जाता है, जिसको तशद्दुद ख़त्म करने की अलामत समझा जाता है। अब 10 दिसंबर की बात करते हैं। 10 दिसंबर पूरी दुनिया में यौम इंसानी हुकूक़ के तौर पर मनाया जाता है। इस तारीख के इंतखाब का मकसद 10 दिसंबर 1949 अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इंसानी हुकूक़ के मंशूर की याद ताज़ा करना और दुनिया की जो तवज्जो है वो उस जानिब दिलाना है। अच्छा नाज़रीन, ख़वातीन पर तशद्दुद और बर्बरियत सबसे ज़्यादा मिसालें हमें जंगों में देखने को मिलती हैं। पुराने ज़माने से ही फ़तह पाने वाले, शिकस्त खाने वाले कबीलों और कौमों की औरतों के ख़िलाफ़ ऐसे जुल्म करते रहे और ये सिलसिला भी जारी है। मकबूजा कश्मीर को देख लें आप, मकबूजा कश्मीर में आज भी ख़वातीन जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं, जहाँ भारतीय फ़ौज के हाथों ख़वातीन पर तशद्दुद किया जाता है। जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में हम देखते हैं कि दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है। हुर्रियत रहनुमा यासिन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक ने भारतीय मज़ालिम को दुनिया के सामने बेनकाब किया, हमेशा खुल के वो बात करती हैं। उनका क्लिप होगा, टीम ज़रा चलाइएगा। सुना आपने, ख़वातीन के ख़िलाफ़ रेप को वेपन के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और कश्मीरी ख़वातीन जितनी गैर महफूज आज हैं, इससे पहले कोई कभी भी इतना गैर महफूज नहीं रहा है और दुनिया को नज़र नहीं आ रहा। ख़वातीन की इज्जत पामाल करने के वाक़यात ने पूरी मकबूजा वादी पर बाकायदा दहशत तारी कर रखी है। खौफ का एक बाकायदा वहाँ पे माहौल है। बाप,
शौहर, भाई या बेटों की शहादत पर कश्मीरी खवातीन किस ज़हनी सदमे से दो चार होती हैं? किसी ने कभी सोचा? रूह कांप जाती है सोचकर। कभी उनकी गुमशुदगी और गिरफ्तारी की सूरत में वो पल पल मरती हैं, पल पल जीती हैं। भारतीय फौजियों की जानिब से जो नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन किया जाता है, उसमें चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पांव तले रोन दिया जाता है, लेकिन दुनिया खामोश है। खवातीन के हकूक के चैंपियन ममालिक क्यों खामोश बैठे हैं? आज मैं पूछती हूँ। कश्मीरी खवातीन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, लेकिन दुनिया अंधी हो गई, दुनिया बहरी हो गई, दुनिया को कुछ दिखाई नहीं दे रहा, कुछ सुनाई नहीं दे रहा, दुनिया गूंगी हो गई, कुछ बोल नहीं पा रही है। और ये जुल्म का सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है, कोई इसको रोकने वाला नहीं है, कोई इनसे पूछने वाला नहीं भारतीय फौज से। दुनिया क्यों खामोश है? आज मैं पूछती हूँ। क्या ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है? क्या ये दोहरा है? क्यों आज मगरिब में मुसलमान खवातीन के हजाब को तनकीद का सामना है? अगर कोई हजाब करना चाहता है तो उसको तनकीद का निशाना क्यों बनाया जाता है? मगरिब को क्यों नहीं समझ आता कि अगर एक मुस्लिम खातून हजाब ले रही हैं तो ये उसकी अपनी मर्जी है, उसका हक है। फ्रांस में हजाब पर पाबंदी आयद है, क्यों मगरिब मुसलमान खवातीन को हजाब लेने पर, पर्दा करने की आज़ादी देने पर तैयार नहीं है? क्यों हमें आज़ादी नहीं है कि हम जैसा चाहें वैसा लिबास पहने? क्या ये दोहरा मयार नहीं है? और ये क्यों है? इस्लामोफोबिया ने यूरोप और अमेरिका पर इस कदर खौफतारी कर रखा है कि वो मुसलमानों के वजूद से ही नफरत करते हैं। अब यही वजह है कि वहाँ दाढ़ी रखने वाले हर शख्स को, जो दाढ़ी रखने वाला मुसलमान है, उसे शक की नज़र से देखा जाना शुरू कर दिया जाता है। लेकिन क्या कहते हैं कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती हैं। न्यूजीलैंड में जब मस्जिद पर हमला करने के दहशतगर्दाना वाक़या हुआ था, आपको याद होगा, तो उसके बाद न्यूजीलैंड की खातून वज़ीर आज़म ने मुसलमानों के साथ जिस अंदाज में, जिस तरह इजहार एकजहती किया था, मेरे ख्याल से जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। क्लिप होगा, ज़रा चलाइएगा टीम। देखा आपने किस तरह न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म अपने मुल्क में रहने वाले मुसलमानों के साथ बाकायदा खड़ी हुई हैं, उनको सपोर्ट कर रही हैं। जितनी, मेरे ख्याल से कोई अल्फाज नहीं मेरे पास कि किन अल्फाज में मैं इनकी तारीफ़ करूं, जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। ये होते हैं रहनुमा, जिन्हें असल में आप रहनुमा कहते हैं ना, या सरबरा, ये होते हैं सरबरा। ऐसे होते हैं शऊर रखने वाले लोग। न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म इन जो यूरोपीय जो लीडर्स हैं ना, जो अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, उनके लिए बाकायदा मिसाल बन गई हैं। उनके लिए जो नफ़रत के बीज बो रहे हैं, जो इस्लाम और मुसलमानों की गलत तस्वीर पेश कर रहे हैं, जो नाम नेहाद आज़ादी के नाम पर मुसलमानों के जज्बात से खेल रहे हैं और खेलते चले आ रहे हैं। ये सिलसिला रुक नहीं रहा, थम नहीं रहा, और ना जाने कब रुकेगा, कब थमेगा। अब न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म ना सिर्फ मुतासरा ख़ानदानों के गम में, उनकी तकलीफ़ में बराबर की शरीक रही हैं, बल्कि उन्होंने हिजाब और दुपट्टा सर पर ओढ़ कर ये साबित किया, प्रैक्टिकली साबित किया, पैगाम दिया, मैसेज दिया कि ये मुसलमानों की पहचान है, ये मुसलमानों की शनाख्त है, और अगर कोई इस पहचान के साथ रहना चाहता है तो उससे हक़ कोई छीन नहीं सकता, और किसी को हक़ नहीं पहुंचता कि मुसलमानों से उनकी शनाख्त को छीन ले। वो जैसे जीना चाहते हैं उनको जीने दिया जाए, और ना मुसलमान कभी हक़ किसी को दे सकते हैं कि उनसे उनकी पहचान छीनी जाए, कि वो हमारे मजहबी मामलात में दखल अंदाजी करें। कोई क्यों दखल अंदाजी करे? अच्छा नाज़रीन, कोरोना वायरस की जो वबा है और लॉकडाउन, इसने ख़वातीन पर घरेलू तशद्दुद में, आपको पता है, इस कदर इजाफा कर दिया है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने इसे एक तारीक वबा करार दे दिया, शैडो पेंडेमिक। इतनी तारीक वबा, शैडो पेंडेमिक इसको करार दे दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा क्या कहता है इस हवाले से कि दुनिया भर में हर 3 में से 1 औरत को अपनी ज़िंदगी में जिस्मानी, जिनसी या फिर ज़हनी तशद्दुद बर्दाश्त करना पड़ता है। 3 में से 1, ज़रा सोचिए कितनी बड़ी तादाद होगी कि इतना तशद्दुद बर्दाश्त करना पड़ता है जो सिर्फ औरत होने की बुनियाद पर उससे किया जाता है। उसका कसूर सिर्फ ये कि वो एक औरत है और उस पर तशद्दुद किया जाता है और उसको बर्दाश्त करना है क्योंकि वो एक औरत है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक ख़वातीन को ज़हनी तौर पर बाकायदा टॉर्चर करना और उन पर जिस्मानी तशद्दुद करना या जिनसी ज़्यादती का उनको निशाना बनाना या जिनसी तौर पर उनको हिरासा करना, ऐसा रवैया इख्तियार करना जो जिनसी फ़र्क को ज़ाहिर करे, गैरत के नाम पर कत्ल, कम उम्री की या फिर ज़बरदस्ती की शादी, विरासत से महरूम करना, तेज़ाब गर्दी के वाक़यात, तालीम के बुनियादी हक़ से महरूम करना, ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि बुनियादी इंसानी हकूक़ की भी खिलाफ वर्जी में शामिल होते हैं। अच्छा, गुज़श्ता बरस ख़वातीन पर तशद्दुद के हवाले से जारी की जाने वाली एक रिपोर्ट में घर को ही ख़वातीन के लिए सबसे ज़्यादा गैर महफूज करार दिया गया। अब कोई अगर अपने घर में महफूज ना हो तो वो बेचारी खातून कहाँ जाए? ज़रा सोचिए।
کہ اس کا گھر ہی اس کے لیے غیر محفوظ ترین ٹھکانہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس دنیا بھر میں 50,000 خواتین اپنے ہی گھر میں اپنوں کے ہی ہاتھوں تشدد کا شکار ہونے کے بعد قتل ہو گئیں بے دردی کے ساتھ۔ ان خواتین کے خلاف پرتشدد اور جان لیوا کارروائیاں کسی اور نے نہیں کی، بلکہ ان کے اپنے شوہر نے، بھائی نے، والدین نے یا اہل خانہ نے کی۔ ابھی جو کرونا وائرس کی وبا ہے اور لاک ڈاؤن، اس نے خواتین کے لیے گھر کو مزید غیر محفوظ بنا دیے۔ اگر پچھلے 8 مہینے کی بات کی جائے تو کرونا وائرس کی وجہ سے لگنے والے لاک ڈاؤن میں مردوں نے گھروں پر رہنا شروع کیا تو گھر پر جھگڑے بڑھتے چلے گئے، اور اقوام متحدہ کے مطابق خواتین اپنے پرتشدد شوہر یا پارٹنرز کے ساتھ گھروں میں باقاعدہ قید ہو گئیں اور ان کے لیے فرار ہونے کی کوئی گنجائش نہیں رہی۔ اب صرف برطانیہ میں گھریلو تشدد کے سبب ہاٹ لائن پر مدد مانگنے والوں کی تعداد میں 120% اضافہ ہوا ہے۔ 120%، سوچئے، اور امریکہ میں یہ جو شرح ہے یہ 20% زیادہ رہی ہے۔ اچھا، کرونا وائرس کی وبا کے دوران یہ جو گھریلو تشدد میں اضافے دیکھنے کو ملے، ان میں کئی ممالک نے اس مار کٹائی کو روکنے کے لیے کئی کام کیے ہیں، جیسا کہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جو کئی کام کیے گئے۔ فار ایگزامپل ارجنٹینا میں فارمیسیز کو خواتین کے لیے محفوظ جگہ قرار دیا گیا، فارمیسیز کو، کہ وہاں گھر میں ہونے والی مار پیٹ کی باقاعدہ شکایت درج کرانے کی ہدایت کی گئی ہے کہ آپ قریبی فارمیسی پہ جا کر شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی تشدد ہو رہا ہے، آپ کو گھر میں اس طرح کے تشدد کا اگر سامنے ہے، تو آپ فارمیسی پہ جائیں اور وہاں پہ جا کے آپ شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ اچھا، فرانس کی اگر میں بات کروں تو فرانس کے ہوٹلز میں ان خواتین کے لیے ہزاروں کمرے مختص کیے گئے ہیں جو مار پیٹ کرنے والے مردوں کی وجہ سے گھر جانے سے خوف زدہ ہیں۔ اسپین میں بھی ان خواتین کو لاک ڈاؤن سے مستثنیٰ قرار دیا گیا ہے، ایسی خواتین کو جو گھریلو تشدد کا شکار ہو رہی ہیں۔ کینیڈا اور آسٹریلیا کی اگر میں بات کروں تو وہاں پہ بھی کرونا کی جو بحالی فنڈ ہے، اس میں تشدد کا شکار خواتین کے لیے ایک بڑا حصہ رکھا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کا مزید کیا کہنا ہے اس حوالے سے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اقوام متحدہ مزید کہتا ہے کہ ہم کرونا وائرس کی وبا کے ساتھ ساتھ گھریلو تشدد کی ایک اور تاریک وبا کی زد میں ہیں۔ یہ کرونا سے کم خطرناک نہیں ہے، غور کیجئے ناظرین، یہ کرونا سے کم خطرناک نہیں ہے۔ اگر پاکستان کی بات کی جائے تو اس میں چند مزید آپ کہہ لیں کہ قسمیں ہیں، جیسا کہ غیرت کے نام پہ قتل عام ہے ہمارے ہاں، تیزاب گردی کے واقعات، اور خواتین کو تعلیم کے بنیادی حقوق سے محروم کرنے کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ ابھی بھی کچھ ایسے گھرانے ہیں جہاں پہ بالکل تعلیم یا شعور نہیں کہ وہاں پہ بیٹے کے لیے الگ کھانا بنایا جاتا ہے اور بیٹی کے لیے جو کھانے کا مینیو ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ اب سوچئے ذرا۔ اب دوسری جانب معاشرے میں زیادتی کے جو بڑھتے ہوئے واقعات ہیں، اس نے خواتین کے لیے گھر سے نکلنا بھی میرے خیال سے محال کر دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا موٹر وے کا سانحہ یاد کیا جاتا ہے، یقینی طور پہ سر شرم سے جھک جاتے ہیں۔ کس طرح ذہنی بیمار اور سفاک ملزمان نے ایک ماں کو اس کے بچوں کے سامنے بے آبرو کیا۔ اس پر مزید ظلم کیا کہ پولیس کے جو اعلیٰ حکام ہیں انہوں نے متاثرہ خاتون کے اکیلے نکلنے پر اعتراض اٹھا دیا کہ آخر وہ عورت اکیلی اس ٹائم پہ باہر نکلی ہی کیوں، اگر باہر نہ نکلتی تو ایسا نہ ہوتا۔ افسوس، صد افسوس۔ یہ ذرا بیان ہوگا، یہ ذرا چلائیے گا۔ دیکھا آپ نے اس بیان نے جلتی پر تیل کا کام کیا تھا، اور سوشل میڈیا میں آپ کو یاد ہوگا کہ سی سی پی او لاہور کے خلاف شدید رد عمل بھی آیا تھا، اور آنا بھی چاہیے تھا، آنا چاہیے تھا کہ آپ قانون کے محافظ ہیں، آپ کا کام ہے عوام کو تحفظ دینا، اور وہ بھی بلا تفریق۔ تو کیوں تحفظ نہ دیا گیا؟ کیوں اس طرح کے عجیب و غریب سوالات آپ اٹھا رہے ہیں کہ اس ٹائم پر باہر کیوں نکلی؟ کیوں ایک خاتون کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا؟ کیوں موٹر وے محفوظ نہیں ہے؟ پولیس کی نفری کیوں وہاں پہ موجود نہیں تھی؟ ہم آپ سے اتنے سوال پوچھتے ہیں نا، یعنی یا تو ٹائم اناؤنس کر دیا جائے کہ جی اس ٹائم سے اس ٹائم تک ہم تحفظ دیں گے، وردی پہنی ہوئی ہم لوگوں نے، ہم تنخواہیں لے رہے ہیں اور ہم محافظ کہلاتے ہیں، لیکن اس ٹائم کے بعد شہری اپنی ذمہ داری پر گھر سے باہر نکلیں۔ کیا باتیں کرتے ہیں آپ لوگ؟ اچھا، اس پر شیری مزاری صاحبہ نے عوامی جذبات کی جو میں کہوں اگر ترجمانی کا حق ادا کیا تو بالکل غلط نہیں ہوگا، ان کا کلپ ہوگا، ذرا چلائیے گا ٹیم۔ کیا بات کی، بالکل ٹھیک کہا، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات، اور بہت اچھے انداز میں سمجھایا۔ ہمیں اپنی سوچ بدلنی ہوگی، جو مرد عورت کو عزت نہ دے سکے وہ گھر میں بند ہو جائے، ایک عورت کو عزت دینا ہوگی۔ اس کا حوالہ کسی کی ماں، بہن یا بیٹی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کا حوالہ یہ ہے کہ کسی کی ماں، بہن، بیٹی، بلکہ ایک پاکستانی شہری کے طور پر عورت کو عزت دینی ہوگی، ہر عورت کو عزت دینی ہوگی، اس کے حقوق کا تحفظ کرنا ہوگا۔
اب اس واقعے نے ہمارے معاشرے کو واقعی جھنجھوڑ کر رکھ دیا. گو کہ اس کے مجرمان اب قانون کی گرفت میں ہیں, لیکن آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ایک سخت قوانین کی ضرورت بھی محسوس کی گئی. اب سندھ میں جو ماں اور بچی کے ساتھ ایسے بربریت بھرے واقعے نے ایک بار پھر قوم کا سر شرم سے جھکا دیا. اب معاشرے میں بڑھتے ہوئے جو اس ناسور کے پیش نظر کل آپ کو یاد ہوگا کابینہ میں ایسے ملزمان کے لیے سخت سزاؤں کے قانون پر مشاورت کی گئی اور سخت سزائیں بھی تجویز کی گئیں. اور وزیر اعظم پاکستان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے جنسی زیادتی کے مجرمان کو نامرد کرنے کے قانون کی اصولی منظوری بھی دے دی ہے. اور میرے خیال سے بہت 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 اچھا فیصلہ ہے یہ. بلکہ بہت سے لوگ, کل بھی میں پروگرام کر رہی تھی, بہت سے لوگ ابھی بھی مطالبہ کریں. میرے ساتھ مفتی صاحب بھی موجود تھے, ان کا یہ کہنا تھا, اور عالیہ سالم بھی موجود تھیں, ان کا یہ کہنا تھا کہ سر عام پھانسی کا مطالبہ ابھی بھی بہت لوگوں کا ہے, اور ایسے لوگ سر عام پھانسی ان کو دینی چاہیے. کیونکہ اگر ہم اسلام کی بھی بات کریں, جو بھی سزا اور جزا کا کانسیپٹ ہے کہ آپ اچھا کام کریں گے تو آپ کو جزا ملے گی, اس کا انعام ملے گا, اپریسیشن ملے گی, اور اگر آپ کوئی برا کام کریں گے, آپ کو گناہ کریں گے, آپ سے کچھ جرم سرزد ہوتا ہے تو اس کی سزا ملے گی. اب سزا کا بھی کانسیپٹ کیا ہے کہ جب آپ کو سزا ملے گی تو آپ دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بنیں گے, نشان عبرت بنیں گے, تاکہ دوسرے آپ کی حالت دیکھنے کے بعد, آپ کی پنشمنٹ دیکھنے کے بعد, آپ کی سزا دیکھنے کے بعد کچھ سیکھیں گے. ان کو خوف آئے گا اسی جرم کو کرنے سے پہلے کہ اس جرم کے بعد اس طرح کی سزا تجویز دی جائے گی. اور اب جس طرح قانونی ٹیم کی جانب سے جو مجوزہ جو ریپ آرڈیننس ہے اس کے مسودے میں باقاعدہ بتایا گیا ہے کہ جی جو فاسٹ ٹریک مقدمات ہیں یا پھر جو گواہوں کا تحفظ ہے وہ مجوزہ قانون کا بنیادی حصہ ہوگا. یعنی جو متاثرہ خواتین ہیں یا بچے جن کے ساتھ ایسا کچھ کیا جائے گا, ایسا واقعہ پیش آئے گا, وہ بغیر کسی خوف کے, خطرے کے اپنی شکایات درج کروا سکیں گے, اور ان کی شناخت کے تحفظ کا بھی خاص خیال رکھا جائے گا. اب اس قانون کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے یا پھر امید یہ کی جا سکتی ہے کہ جو درندگی کرنے والا, اب کوئی بھی مجرم سزا سے بچ نہیں سکے گا. اور ایک اور سوال میرے ذہن میں اکثر آتا ہے کہ ہم بات جب سزا کی کرتے ہیں, یہ سزا تک آئے ہی کیوں؟ ہم مجرم کے خاتمے کی بات کرتے ہیں, ہم جرم کے خاتمے پہ کام کیوں نہ کریں؟ ہم وہ وجوہات کیوں ختم نہ کر دیں جس کی وجہ سے ایسے جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے؟ ہم خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے خود کیوں کردار ادا نہ کریں؟ ہم سب خواتین کے لیے محفوظ معاشرے کو ممکن کیوں نہیں بنا سکتے؟ ہم تو اس نبی کے امتی ہیں جنہوں نے خواتین کے حقوق کا سب سے زیادہ خیال رکھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرکین عرب میں موجود جو گھنونی رسومات تھیں ان کا خاتمہ کیا. وہ جو بیٹی کو پیدا ہونے پر زندہ دفن کر دیتا تھا معاشرہ, اس معاشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کی آمد پر کھڑے ہو کر استقبال کرتے تھے. یعنی بیٹی کو اتنی عزت تھی اور اپنی چادر بچھا کر بیٹی کو اس پہ بٹھاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے شادی کر کے پیغام دیا کہ بیوہ خواتین سے شادی نبی کی سنت ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کی رخصت ہونے کے بعد اپنے بچوں کی پرورش فرمائی اور پریکٹیکلی پیغام دیا دنیا کو کہ بچوں کی دیکھ بھال صرف ماں کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ نے جب فاطمہ کے لیے حضرت علی کا انتخاب کیا تو بیٹی سے رائے لی, اور جب حضرت فاطمہ راضی ہوئیں تو نکاح فرمایا. غور کیجئے گا. اور آج ہم شادی جیسے اہم معاملے پر بیٹی کی رائے پوچھنے کو عزت کے خلاف سمجھتے ہیں. کیسے ہم عزت کے خلاف سمجھ سکتے ہیں؟ ہم تو نبی کے فالوور ہیں نا, تو ہم ان کو فالو کرتے ہیں, تو ہم بیٹی سے اس کی رائے پوچھنے کو کیوں ہم اس کو عزت کے خلاف سمجھتے ہیں؟ بہت سیکھنے کی ضرورت ہے, ہمیں بہت سیکھنے کی ضرورت ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بھارت پاکستان کا ازلی دشمن ہے, یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. بھارت کی انتہا پسند سوچ کہہ لیں, بے پناہ نفرت جس نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی پوری کوشش کی, اور وہ اب بھی پاکستان کا نقصان کرنے کے لیے ہر وقت موقع کی تلاش میں رہتا ہے. حالیہ دنوں میں ڈی جی ISPR اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے, آپ کو یاد ہوگا, ایک طویل پریس کانفرنس میں بھارت کی پاکستان کے خلاف سازشوں کو کھل کر ایکسپوز کیا, بے نقاب کیا, اور بھارتی دہشت گردی کے ناقابل تردید ثبوت بھی پیش کیے ہیں. اب پاکستان نے بھارت کے خلاف پاکستان میں دہشت گردی کے ثبوت اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو پیش کر دیے ہیں. اچھا, اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب منیر اکرم نے نیو یارک میں سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ سے ملاقات بھی کی, اور ملاقات کر کے یہ ثبوت انہیں خود پیش کیے ہیں. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے یقین دلایا ہے کہ وہ رپورٹ پر غور کریں گے اور اس کا جائزہ لیں گے.
मुनीर अकरम साहब ने डोजियर में दिए गए मुख्तलिफ जो शवाहिद हैं उनकी रोशनी में भारतीय दहशत गर्दी पर सेक्रेटरी जनरल को ब्रीफ किया और अक़वाम मुत्तहिदा से इसका नोटिस लेने का मुतालबा भी किया है। इस डोजियर की जो कॉपियाँ हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा की इंसदाद दहशत गर्दी की कमेटी में भी पेश की जाएंगी और सबूत अक़वाम मुत्तहिदा को देने से आखिर क्या फ़ायदा होगा, ये एक अहम सवाल है। इस सारे मामले पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब, जो इस सारी सिचुएशन को, सूरत हाल को खुद हैंडल कर रहे हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले यही जानना चाहूँगी कि आपने भारतीय दहशत गर्दी के जो सबूत अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को पेश किए, तो उनका इस पर क्या रिएक्शन आपने देखा, क्या रद्द अमल था? अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान की जो डोजियर है इसको किस तरह से देखेगा? जी, जैसे आपने जिक्र किया है, सेक्रेटरी जनरल साहब ने कहा कि वो इस पे बहुत सही गौर करेंगे, इसको इस डोसियर को एग्जामिन करेंगे और उसके बाद में ही मेरे ख़्याल में जो उनकी यूनाइटेड नेशंस की जो रिस्पॉन्स होगी वो हमें मिलेगी। तो सेक्रेटरी जनरल साहब से हम राब्ते में रहेंगे और उनसे डिस्कस करेंगे कि किस तरह से वो मदद कर सकते हैं। सेक्रेटरी जनरल साहब ने ये भी अप्रिशिएट किया है कि पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की है ये जंग जो टेररिज्म के ख़िलाफ़ जो हमने जो ऑपरेशंस की हैं, जो हमारी सक्सेसेस हैं, उसको भी उन्होंने अप्रिशिएट किया, क्योंकि वो जानते हैं कि किस तरह से हमने निपटा है। जो टेररिज्म पहले हमारे यहाँ जो फैल गई थी, उसको जो हमारी मिलिट्री ऑपरेशंस हैं, इंटेलिजेंस ऑपरेशंस हैं, उससे जो ख़त्म किया, उसको भी उन्होंने अप्रिशिएट किया। और वो उन्होंने ये भी कहा कि जी पाकिस्तान के साथ हमारी अच्छी एक बड़ी सॉलिड रिलेशनशिप है, एक सॉलिड इम्पोर्टेंट मेंबर है पाकिस्तान। तो इसलिए वो गौर करेंगे और इंशाल्लाह इस पे जो वो हमने तो उनसे रिक्वेस्ट की है कि हिंदुस्तान पे प्रिवेल करें, हिंदुस्तान से कहें कि इस किस्म की जो दहशत गर्दी करवा रहा है उसको रोके। ठीक, इंशाल्लाह कोशिश जारी रहे। अच्छा मुनीर साहब, जब किसी से हम गुफ्तगू करते हैं, आप जिस पोस्ट पर हैं, बड़ी अहम पोस्ट है, आपने उनसे गुफ्तगू की, जब आपने डोजियर पेश किया तो एक बॉडी लैंग्वेज की टर्म हम यूज़ करते हैं कि किसी की बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, अंदाज, फेशियल एक्सप्रेशंस बहुत कुछ बता जाते हैं। तो यानी आपको उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके फेशियल एक्सप्रेशन से इस बात का अंदाज़ा हुआ कि वो इस चीज़ को बड़ा संजीदगी से देखेंगे? जी, मेरे ख्याल में देखें, सेक्रेटरी साहब बहुत एक सिंसियर आदमी है जी। आपने उनको देखा, पाकिस्तान भी आए थे और पाकिस्तान को अच्छी तरह से जानते हैं वो। तो बॉडी लैंग्वेज तो मैं नहीं पढ़ सकता हूँ जी जी। मेरे ख्याल में कि वो सिंसियर आदमी है, तो वो देखेंगे और मेरे ख्याल में ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अच्छा मुनीर साहब, इससे पहले भी हमने देखा कि पाकिस्तान ने कुलभूषण के मामले पर भी डोजियर तैयार किया था, क्या उसे भी अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किया गया था? जी, मेरे ख्याल में उसको कुछ लोगों को बताया गया था। ठीक है। पर अब जो हमने फैसला किया है उसमें कुलभूषण का भी है और बाकी चीज़ें भी हैं। पूरी जो स्कोप है हिंदुस्तान दहशत गर्दी हमारे ख़िलाफ़ जो TTP को फाइनेंसिंग कर रहे हैं, सपोर्ट किया है, मर्जर किया है, जो बलूचिस्तान में जो इंसर्जेंट्स को सपोर्ट कर रहे हैं, गिलगित बाल्टिस्तान, आज़ाद कश्मीर, कराची में जो कुछ इन्होंने जो शरारत की है, वो सब हमने बताया इस डोसियर में। तो इंशाल्लाह इसको हम परसू करेंगे। मुख्तलिफ इदारे हैं यूनाइटेड नेशंस में, तो हर इदारे की अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो उसके तहत हम इसको परसू करेंगे। ठीक है। अच्छा, यानी मुनीर साहब हम कह सकते हैं कि हमने अपने हिस्से का काम किया बड़ी नेक नीयत के साथ और बड़ी कमिटमेंट के साथ कि हमने जो सबसे बड़ा एक प्लेटफॉर्म है हम वहाँ तक सबूत लेके चले गए हैं। अब उनकी नीयत पर है, उनके इरादे पर है कि वो इसको किस तरह देखते हैं और उस तरफ से रिएक्शन कैसा आता है, और हमें उम्मीद करनी है कि अच्छा रिएक्शन ही आएगा। जी देखिए, इसमें हमने देखना कि एक तो हमारी कोशिश होती है, हमने पूरा जो सबूत है वो हमने जमा करके हमने बताया है दुनिया को। तो एक लेवल पर तो दुनिया की जो ओपिनियन है
اس کو ہم نے بدلانا ہے اور ان کو بتانا ہے، واضح کرنا ہے کہ ہندوستان کس طرح سے دہشت گردی کر رہا ہے ہمارے خلاف. تو یہ ایک تو انفارمیشن لیول پہ جو ڈپلومیسی میں ایک فرسٹ سٹیج ہوتا ہے کہ انفارمیشن لیول پر ایکشن ہوتا ہے، تو وہ ہم کر رہے ہیں، وہ کریں گے. سیکنڈلی جو رسپانس ہوتا ہے، رسپانس یونائٹڈ نیشنز میں، انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل ریلیشنز میں رسپانس ہر وقت بہت لیگل بھی ہوتا ہے پر پولیٹیکل بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے دیکھنا ہوگا کہ بھی جیو پالیٹکس ول پلے اٹس پارٹ. ہندوستان بڑا ملک ہے، اس کے دوست ہیں، تو ہم نے اس کا بھی سامنا کرنا. بالکل ایسا ہی ہے. اور جب ہم رسپانس کی امید کرتے ہیں ان سے منیر صاحب، تو یہ بات بھی ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ اگر ان کے مفاد جڑے ہیں ہندوستان کے ساتھ تو ان مفادات کو بھی ترجیح دی جائے گی، ہمارے ڈوزیر کو صرف نہیں دیکھا جائے گا. صحیح ایسا ہی. نہیں جی ٹھیک ہے. جی پوری پولیٹیکل جو ریلیشن شپس ہیں وہ کیونکہ دنیا تو اپنے مفاد کے حساب سے چلتی. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا منیر صاحب، اب اس کی پیروی کے لیے ڈوزیر تو پیش کر دیا گیا، اب اس کی پیروی کے لیے کوئی مؤثر اقدامات ہیں جو کیے جائیں گے یا جو ہمیں کرنے ہیں کہ اقوام متحدہ اس بات کو ہر صورت سیریس لے، سنجیدگی سے لے، اس کا نوٹس لے؟ ہم نے جو یہاں سلامتی کونسل کے کوئی پروسیجرز جو ہیں وہ فالو کرنے ہوں گے. ہم نے وہ ہماری کمپلینٹ درج کرنی ہوگی، ان کو بتانا ہوگا جو صحیح طرح سے، جس طرح سے یہ لیگل کیس پیش کیا جاتا ہے وہ ہم نے پیش کرنا ہوگا، وہ کریں گے. دوسرے ادارے ہیں، جس ٹیم ہے، ان کو بریف کرنا ہوگا. جو دوسرے کاؤنٹر ٹیررزم کی جو یہاں یونٹس ہیں ان کو بریف کرنا ہوگا. تو یہ سب چیزیں ہم ایک پہ ایک ہم کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا منیر صاحب، اب امریکہ میں تو صدارتی انتخاب کے بعد انتظامیہ تبدیل ہو رہی ہے، کیا بھارت کے خلاف جو شواہد ہیں وہ امریکی انتظامیہ کو بھی پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جی میرے خیال میں ہم نے سب جو 5 جو پرماننٹ ممبرز ہیں ان سب کو ہم پیش کی ہے، اسلام آباد میں دیے ہیں. فارن آفس نے ان کے سفیروں کو بلا کر ان کو بریف کیا ہے. P5 اور دوسرے جو اہم ملک ہیں ان سب کو انہوں نے فارن آفس نے بریف کیا ہے. اور میرے ذہن میں وہ کیپٹلز جو ہیں P5 کیپٹلز میں بھی ہم نے پیش کیا ہے. تو یہ ڈپلومیٹک کیمپین تو جاری رہے گا اور ہم پوری دنیا کو بتائیں گے کہ جو ہمارے پاس ثبوت ہے وہ ہم شیئر کریں گے، دنیا کو بتائیں گے کہ اس طرح سے ہندوستان ہمارے خلاف دہشت گردی کر رہا ہے. اچھا، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہم دنیا کو بتائیں گے کہ کس طرح ہندوستان ہمارے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں، اور آپ ان کی چالاکی دیکھیں منیر صاحب کی دہشت گردی خود کرتا ہے. کبھی کلبھوشن کو بھیجا جاتا ہے، کبھی ابھینندن کو بھیجا جاتا ہے، رو والے یہاں پہ کیا کچھ نہیں کرے، دہشت گردی کی کارروائیوں کے تانے بانے وہاں جا کے جڑتے ہیں. لیکن سوچی سمجھی سازش کے تحت ہر جگہ پاکستان کو آتنکوادی رجسٹر کروانے کی کوشش کرتا رہا. مطلب اتنی زیادہ چالاکی آپ ان کی دیکھیں. ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اب اس کے بعد رسپانس کیا آئے گا یہ ان پر ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ہم نے دنیا کو پیغام دے دیا اور بھارت کو پیغام دے دیا کہ ہمارے لیے ہماری ڈگنیٹی سے اوپر کچھ بھی نہیں ہے اور ہم ان کو ایکسپوز کر کے بے نقاب کر کے ہی چین لیں گے. جی اچھا سر آپ انٹرپٹ ہو گئی تھی. جی اچھا ٹھیک ہے منیر صاحب، میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ بھارت تو ڈیفینیٹلی اس ڈوزیر کو ناکام بنانے کے لیے بھارت سازشیں کرنے میں ماہر ہے اور بھارت کی کوشش ہوگی کہ دنیا کی نظریں ہٹانے کے لیے اب کوئی نیا ڈرامہ کیا جائے، پروپیگنڈا کیا جائے، منفی پروپیگنڈا کیا جائے، کسی قسم کی سازش کی جائے. پاکستان نے بھارت کے اس طرح کے کوئی جعلی پروپیگنڈے کا اب توڑ کیسے کرے گا؟ یہ چیز ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ بھارت اس کو روکنے کے لیے، ناکام بنانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرے گا. جی وہ تو کرے گا. جس طرح سے ابھی انہوں نے ایک جو مسئلہ کھڑا کیا کہ جی وہ ٹنل ونل انہوں نے دکھایا لوگوں کو، ایک اور ڈوسیئر بنا کے دیا، تو اس طرح کے وہ ڈرامہ تو کرے گا. پر یہ اس قسم کے ڈپلومیٹک کیمپین میں جو ایک اہم ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارا میڈیا کیمپین. اور اس میں آپ جیسے لوگ آپ میڈیا میں جو ماہر ہیں، آپ کا رول بھی ایک اس میں امپورٹنٹ ہے کہ دنیا کو اور پورے ملک کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس ہم کس طرح سے ہم ان کی مخالفت کر رہے ہیں اور جو ہندوستان کی صحیح کہانی ہے، جو ان کے فراڈ ہے،
جس طرح کے وہ یہ شوشے کرتے ہیں ان کو بھی ایکسپوز کرنا چاہیے، اور میڈیا کا بہت اس میں اہم رول ہے۔ ٹھیک ہے جی، منیر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین مجھے بریک پہ جانا، اور بریک سے واپسی پہ میرے ساتھ صدیق جان اور ان کی بڑی خبر۔ ویلکم بیک ناظرین۔ احد چیمہ ضمانت پر رہا، میڈیا فرعون میر شکیل ضمانت پہ رہا، نون لیگ کے رہنما کے خلاف بھی اب تک فیصلے نہیں ہو سکے۔ کیا وجہ نیب کی سست اور کمزور پروسیکیوشن کو کہا جا سکتا ہے؟ یعنی ایک کے بعد ایک ملزم کو ضمانت پر رہائی ملے، لیکن نیب چیئرمین بہت اطمینان کا اظہار کرتے ہیں کارکردگی پر، پرفارمنس پر۔ ملزمان کے خلاف کمزور کیس بنانا اور پروسیکیوشن کی جو شکست ہے، کیا یہ نیب کی کامیابی ہے؟ سیاسی اور بااثر افراد سے اب تک نیب نے کتنی ریکوری کی، ہر کوئی جاننا چاہتا ہے۔ حکومتی اراکین کے خلاف کتنی کارروائیاں ہوئیں، سب پوچھنا چاہتے ہیں۔ اور دوسری جانب نیب کی جانب سے ڈیپٹی چیئرمین سینٹ کے شیئرز منجمد کر دیے گئے، جس پہ سلیم مانڈوی والا نے چیئرمین نیب جاوید اقبال، ڈی جی عرفان منگی اور تحقیقاتی آفیسر کے خلاف تحریک استحقاق جمع کرا دی ہے۔ ڈیپٹی چیئرمین سینٹ نے چیئرمین نیب، ڈی جی نیب اور متعلقہ تحقیقاتی آفیسر کو پارلیمنٹ میں طلب کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ اس پورے صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ ہمیشہ کی طرح موجود ہیں نمائندہ خصوصی صدیق جان۔ صدیق، پہلے میڈیا فرعون میر شکیل اور اب احد چیمہ کی رہائی، یعنی ایک کے بعد ایک ملزم نیب کی گرفت سے باہر آتا جا رہا ہے۔ اب اس کمزور احتساب کے پیچھے آپ کو اصل وجہ کیا لگتی ہے؟ اور ساتھ ہی ذرا یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ اتنا کمزور احتساب لیکن چیئرمین نیب جو ہیں وہ بڑا اطمینان کا اظہار کرتے ہیں، کیا وجہ ہے ان کے کانفیڈنس کی؟ دیکھیں، یہ تو آپ وہ سوال پوچھ رہی ہیں جس سوال پہ چیف جسٹس آف پاکستان بھی آپ ایسے سمجھیں کہ جواب مانگ رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان بھی اس معاملے کو دیکھ رہی ہے، اور نیب کی جانب سے موقف یہ اختیار کیا جاتا ہے کہ جب ہم ریفرنس دائر کر دیتے ہیں تو اس کے بعد معاملہ احتساب عدالت کے پاس چلا جاتا ہے، نیب کورٹ کے پاس چلا جاتا ہے، نیب کورٹ جانے، اس کے جج جانے، وہ اس کے بعد ذمہ دار ہیں اگر تاخیر ہو رہی ہے۔ نیب کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی ملزم اس وجہ سے رہا ہو جاتا ہے کہ اس کا کیس آگے نہیں بڑھ پا رہا تو اس کی ذمہ داری بھی احتساب عدالت پر ڈال دی جاتی ہے۔ لیکن دیکھیں، یہ چلے ان کا موقف ہے جو ہم نے لوگوں کے سامنے، سننے والوں کے سامنے رکھ دی ہے، لیکن حیران کن طور پر یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس ہائی پروفائل شخص کو گرفتار کیا جاتا ہے، جس طرح آپ نے میڈیا گاڈ فادر کی بات کی، میڈیا ڈان کی بات کی، میر شکیل الرحمان کی، تو اس طرح کے لوگوں کو جب گرفتار کیا جاتا ہے اس وقت بڑے شادیانے بجائے جاتے ہیں، اس وقت بڑی خوشی کا اظہار کیا جاتا ہے، اس وقت ہم سب بھی نیب کی تعریف کرتے ہیں، ہم سب نیب کو کریڈٹ دیتے ہیں، لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ فیصلے نہیں ہوتے، کیس آگے نہیں بڑھتا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ نیب آرڈیننس کے مطابق جب ریفرنس دائر ہو جاتا ہے تو 30 دن میں فیصلہ ہونا چاہیے۔ احد چیمہ 33 ماہ تک جیل میں رہے، 33 ماہ تک، لیکن کیس منطقی یہاں کو نہیں پہنچا، کہاں 30 دن، کہاں 33 ماہ، آپ خود اندازہ لگا لیں۔ اور پھر اس میں جس طرح آپ نے خود کہا کہ چیئرمین نیب صاحب تو کہتے ہیں کہ ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں، نیب کی کارکردگی بہت اچھی ہے، نیب نے ریکوریز بھی کی ہیں، لیکن ان میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہے اس پہ بھی بڑے سوالات ہیں کہ اب اگر 8 ارب کی ٹرانزیکشن کا معاملہ تھا، اس میں ایک ملزم کو کہا گیا کہ آپ کے ذمہ 8 ارب میں سے 3 کروڑ بنتے ہیں، آپ 3 کروڑ دیں اور پلی بارگین کر لیں، جہاں پہ اربوں بلکہ آپ یہ کہیں کہ خربوں کی معاملات ہیں، زمینیں ہیں، اتنے سندھ کی زمینیں ہیں، کراچی کی زمینیں ہیں، وہاں پہ جو ہے وہ ایک ملزم کو 6 کیسز میں 9.5 ارب روپے لے کر اور اس کو پلی بارگین دے دی گئی۔ اس چیز کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ آیا جو ڈیٹرمن کیا گیا وہ ٹھیک کیا گیا ہے یا ٹھیک نہیں کیا گیا ہے، یہ معاملات بھی دیکھے جائیں گے۔ اور پاکستان کے عوام جن کو بہت امید تھی اس حکومت سے کہ یہ حکومت آئے گی، احتساب کرے گی، اب جب اس حکومت سے پوچھتے ہیں، حکومت کہتی ہے احتساب تو نیب نے کرنا ہے، نیب ہمارے انڈر نہیں ہے، نیب جانے اس کا کام جانے۔ نیب سے پوچھتے ہیں، نیب کہتی ہے نیب کورٹس جانے اور ان کا کام جانے۔ نیب کورٹ سے پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ملزمان کی حاضری کی نہیں بنائی جاتی، یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، کیسز زیادہ ہیں اور نیب کی ٹیم کی تیاری نہیں ہوتی، مختلف ان کے الگ ان کا ایک موقف ہوتا ہے۔ لیکن آپ جس کا جو بھی موقف ہے، لیکن پاکستان کے عوام یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 2.5 برسوں میں جب سے یہ حکومت آئی ہے، چلو پہلے تو آپ کہتے ہیں نا کہ وہ چوروں کی حکومت تھی، وہ ڈیفینڈ کرتے تھے، وہ احتساب نہیں ہونے دیتے تھے، لیکن یہ جو صاف اور شفاف اور تبدیلی سرکار آئی ہے، اور اس دور میں جب کہا جاتا ہے کہ نیب کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، تو 2.5 برسوں میں بتائیں کوئی ایک ہائی پروفائل کیس جو ہے وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچا ہو۔ ہر 2 ہفتے بعد ہم دیکھتے ہیں
लंबी चौड़ी 2-3 सफ़ात की प्रेस रिलीज आती है, उसमें बताया जाता है ये केस भी खोल दिया, ये केस भी खोल दिया, ये केस भी खोल दिया, फलां को भी बुला लिया, फलां को भी बुला लिया, इसकी इंक्वायरी, उसकी इन्वेस्टिगेशन, फलां का रेफरेंस, और फिर एक पूरा पेज जो होता है वो जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब बड़े मोहतरम हैं, उनकी जानिब से होता है कि हम एहतसाब करेंगे, किसी को नहीं देखेंगे, कोई फेस नहीं देखेंगे। लेकिन फिर लोग ये भी कहते हैं कि जो हुकूमती सफ़ों में, ठीक है आप कंप्लीट करें, लोग क्या कहते हैं, जो हुकूमती सफ़ों में लोग बैठे हैं, जो हुकूमती सफ़ों में लोग बैठे हैं, हुकूमती सफ़ों में जो लोग बैठे हैं, उनका एहतसाब क्यों नहीं होता, उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता, उनके केसेस क्यों नहीं आगे बढ़ रहे। अब देखें ना, अगर तो हुकूमत उसमें रुकावट है तो नायब एक्सपोज करे कि हुकूमत नहीं चलने देती, वरना हुकूमत से जब हम पूछते हैं कि आपके लोगों का एहतसाब क्यों नहीं हो रहा, वो कहते हैं जाएं भाई नैब से पूछें, नैब को कहें करे एहतसाब, किसने नैब को रोका है। तो ये वो चीज़ें हैं। हम इस प्रोग्राम में आपको पता है कि हमने हमेशा एहतसाब की बात की, हमने हमेशा कहा कि नैब को भरपूर जो है वो इदारों की सपोर्ट भी हासिल होनी चाहिए, उनको काम करना चाहिए। लेकिन अब हम भी ये सोचने पर मजबूर हैं और पूछने पर मजबूर हैं कि जितने हाई प्रोफाइल केसेस थे, उसमें जितने हाई प्रोफाइल मुल्ज़मान थे वो सारे रिहा हो गए, सिवाय मेरे ख्याल एक हमजा शहबाज गिरफ्तार हैं, एक खुशीशा हैं, और शहबाज शरीफ साहब एक बार गिरफ्तार होकर रिहा हो गए थे, दूसरी बार गिरफ्तार हुए। अच्छा, तो माज़रत के साथ सदीक, जैसे कि आपने नाम लिए इन लोगों के जो अभी भी गिरफ्तार हैं, तो कहना तो नहीं मुझे चाहिए, लेकिन कहते हैं ना कि पिछले रिकॉर्ड को देखते हुए हम अगली बात करते हैं, ये भी फिर गिरफ्तार नहीं रहेंगे, ये भी रिहा हो जाएंगे जल्द अज जल्द, रिकॉर्ड तो फिर यही बताता है। जी बिल्कुल हो जाएंगे। अच्छा, एक वैसे डॉक्टर साहब देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि हमने हमेशा इस प्रोग्राम में एहतसाब के ऊपर बात की, हमेशा की, बिल्कुल। लेकिन आप दूसरी साइड की भी तो स्टोरी देखें ना, कि अब एक शख्स को गिरफ्तार किया जाता है, चाहे वो कोई भी हो, ABC कोई भी नाम हो उसका, लेकिन आप उसको 3-3 साल जेल में रखते हैं, 2.5 साल 2-2 साल जेल में रखते हैं, और केस ही आगे नहीं बढ़ता। तो उनका भी फिर ये तो वक़्फ़ ठीक है ना कि नैब के कानून में लिखा हुआ है कि 30 दिन में फैसला करना है, और भाई 30 दिन में नहीं करना, 3 माह में कर दें, 6 माह में कर दें, 1 साल में कर दें, 3 साल आप लोगों को जेलों में रखते हैं और केस मनती के को नहीं पहुंचता। इस चीज़ का फ़ायदा मुल्ज़मान उठाते हैं और ज़मानतें ले लेते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं। और फिर एक और चीज़ है, नैब की जानिब से ये भी कहा जाता है कि जी हम हुकूमत को ख़त लिखते हैं, लेटर लिखते हैं कि हमें ये सपोर्ट चाहिए, ये सपोर्ट चाहिए, लेकिन हुकूमत जो है वो हमें उस तरह से सपोर्ट देती नहीं है। अगर ये चीज़ है तो चेयरमैन नैब साहब की जहाँ प्रेस रिलीज आती है इतनी लंबी चौड़ी, उसमें 4 लाइनें ये भी लिख दें ना कि भाई हमने हुकूमत को इतने लेटर लिखे हैं और हुकूमत को जवाब नहीं दे रही, तो किस चीज़ का आप मतलब किस चीज़ की पर्दादारी है। आप लिख दें कि भाई ये चीज़ें हम हुकूमत से मांग रहे हैं, हुकूमत नहीं दे रही, फिर हुकूमत जाने और अवाम जाने। तो ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। लोगों का एहतसाब पर से एतमाद उठता चला जा रहा है हर आने वाले दिन के साथ, लेकिन जो मुतल्लिका इदारे हैं उनका हमें कोई संजीदगी वो नज़र नहीं आ रही, जो कि बहुत ही ज़्यादा एक अफसोसनाक अमल है कि पाकिस्तान के अवाम जो चाहते हैं कि लूटा हुआ पैसा वापस रिकवर किया जाए, लेकिन अभी तक किसी एक भी हाई प्रोफाइल केस में प्ली बार्गेन्स कुछ हुई हैं उनके ऊपर भी सवालिया निशान है, लेकिन कोई केस हमें मंतकी यहाँ तक पहुँचते हुआ नज़र नहीं आ रहा। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया सदीक जान आपकी बड़ी खबर के लिए। इसी के साथ डॉक्टर फिज़ा अकबर खान को दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल। अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।